الحمدللہ روز نو مبارک باد آمین 1 2 3 4 السلام علیکم دوستو کیسے آپ لوگ ٹھیک ہے آج ہے یار ایک اور کمیونٹی ورک اور جیسا آپ کو پتا ہے سمر سٹارٹ ہوا ہے اور گلیشیئر سے پانی لے کے آنا ہے تو سارے گاؤں والے گئے ادھر تو میں راستے میں ہوں آن دا وے ہوں دکھاتے ہیں سارے سے اس ولاگ میں ہمارے گاؤں میں نا چار چینلس ہے 1 2 3 4 ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں گلیشیئر کی طرف اور وہاں پہ جانا دعا کر رہے ہیں کمیونٹی تو ابھی دعا پڑھ رہے ہیں الرحیم اللہ اکبر الحمدللہ سات نو مبارک باد الحمدللہ روز نو مبارک باد الحمدللہ ماہ نو مبارک باد الحمدللہ آمین حقی پینتن پاک محمد است علی فاطمہ حسن و حسین طیبین الطاہرین برحمت یا ارحم الراحمین تو آج انشاءاللہ ہم یہ پورے بھرپور طریقے سے جو ہے اس نہر کو نکال کے انشاءاللہ ہم زمین کو پانی پرووائڈ کر لیں گے ابھی آگے جا رہے ہیں دو ساتھی ہے سلمان اور ابیب تو میادت یہاں پہ لگا ہوا ہے عمران یہاں پہ خالی ٹائم پاس کر رہا ہے یہ بیٹنگ کر رہا ہے اس ٹائم پہ عبید بھائی لگے ہوئے یہاں پہ ماشاءاللہ کیا کہنا چاہیں گے سخت محنت یہی ہو جذبہ ہونا چاہیے کٹنگ ڈپارٹمنٹ سے سلیم اسحاق جو ہے فرنٹ لائن پہ کھیل رہے ہیں اس ٹائم پہ یار دھوپ زیادہ ہے سانس چڑھ رہی ہے اور باقی گلگت اور ہنزا جو ہے نا ٹوٹلی ڈپینڈنٹ ہے گلیشیئر پانی پہ اور ہر گاؤں سے نا لوگ اسی سیزن میں جاتے ہیں گلیشیئر سے اور اپنے چینلز وغیرہ صاف کرتے ہیں ماشاء اللہ اچھا یار یہاں پہ بھی لٹکو نے جلایا اس کو وہ اس لیے جا رہا ہے کہ تاکہ یہ روڈ کلیئر ہو جائے شنا رحمان اسحاق زید عمر ثاقب پوراسم تیار سول کمس منا چاران کمس زیادہ تر 21 مارچ سکتے وہ پورا صفائی وس وود ون صبر وود دست تو یہ تو سے تو اس ٹائم پہ جو ہم چاروں گروپ سے لیڈ کر رہا ہے اور بہت ہی زبردست جوش ہے اس ٹائم پہ یہاں پہ سلیم لیڈ کر رہا ہے یہاں پہ ابھی بھائی لیڈ کر رہا ہے ماشاء اللہ اور کچھ فوٹوگرافرز ہیں ذرا بہت ٹائمز کی طرف سے اچھا یہ ہو گیا ہمارا کچن ڈپارٹمنٹ انکل داور لیڈ کر رہا اور ہمیشہ تعاون کرتے عمران علی اور سارا ٹیم
تو اختتائی سپو یک کم تو مرحلہ یو نوزم سکت دور نکھت تو نزمون سکن نیو جوش خروش میں اچھا یار یہاں پہ ہم نے کام اینڈ کر لیا اور بہت مزہ ہے یار سارے ینگ لوگ تھے جوان تھے بس ایک چیز ہم نے مس کیا نارملی جو ہے نا ہمیں بزرگ لیڈ کرتا ہے اس دفعہ نہیں تھا ہمارے ساتھ کوئی بھی بزرگ نہیں تھا اور بٹ ینگ جو یوتھ تھے وہ سارے یونائٹیڈ تھے بہت ہی اچھا لگا یہ خوبصورتی ہمارے علاقے کے کمیونٹی ورک ہوتا ہے تو تھینک یو سو مچ گائز اور ریکویسٹ ہے کہ آپ جو ہے نا ہماری ویڈیو کو سبسکرائب کر دیں لائک کر دیں اینڈ پریس دی بیل بٹن